मौरखा 10 जून 2022 मुताबिक 9 ज़िक़ादा 1443 हिजरी के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। किसी का ट्वीट, बयान, तबसरा उसके निजी ख्यालात हैं, ये हुकूमत हिंद के ख्यालात नहीं हो सकते। भारत ने इसी डिप्लोमेसी लाइन को अपने जवाब में शामिल कर पैगम्बर इस्लाम पर बीजेपी की लीडर नुपुर शर्मा के तबसरे से नाराज इस्लामिक ममालिक को मनाना शुरू किया है। भारत ने कतर, कुवैत समेत दीगर ममालिक को यह भी बताया है कि जिन लोगों ने यह तौहीन रिसालत की है उनके खिलाफ कार्रवाई भी हुई है। हालांकि वजीर खारजा के तर्जुमान अरिंदम बागची से जब कुवैत, कतर, यूएई समेत दीगर ममालिक में हिंदुस्तानी सामान या स्टोर के बाइकाट के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि मीडिया रिपोर्ट उन्होंने देखी है, फिलहाल वो सोशल मीडिया पर किसी के तबसरे का कोई जवाब देना अच्छा नहीं समझते। उन्होंने भरोसा दिलाया कि पैगम्बर इस्लाम को लेकर किए गए तबसरे के मामले में हिंदुस्तानी सिफारतखाना सरगर्म है। दूसरी तरफ हुकूमत हिंद ने आज इस बात की तरदीद की है कि ईरानी वजीर ने हुक्मरां बीजेपी के अरकान की तरफ से पैगम्बर इस्लाम के बारे में मुतनाज़िया रिमार्क्स का मामला उठाया था। वज़ारत खारजा ने इस बात पर जोर दिया कि दोनों वज़राए खारजा के दरमियान मुलाकात के दौरान ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। वज़ारत खारजा के तर्जुमान अरिंदम बागची ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि वजीर खारजा एस जयशंकर के साथ बातचीत के दौरान यह मसला नहीं उठाया गया। हमने वाज़ेह कर दिया है कि ट्वीट्स और तबसरे हुकूमत के ख्यालात का इजहार नहीं करते, इससे मुमालिक को आगाह कर दिया गया है और हकीकत यह है कि कार्रवाई भी की गई है। प्रगति मैदान में बायोटेक स्टार्टअप एक्सपो 2022 का इफ्तिताह करते हुए वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज कहा कि हिंदुस्तान की बायोटेक्नोलॉजी पर मबनी मईशत 8 साल में 8 गुना बढ़कर 80 अरब डॉलर तक पहुंच चुकी है। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान में 2014 में जहां सिर्फ 6 बायो इनक्यूबेटर थे, आज उनकी तादाद बढ़कर 75 हो गई है। इसी दरमियान बायोटेक्नोलॉजी मसनूआत की तादाद 10 से बढ़कर 700 से ज्यादा हो गई है। उन्होंने कहा कि आज हिंदुस्तान के बायोटेक्नोलॉजी के शोबे में इंजीनियरों और माहिरीन की दुनिया में अहमियत इस तरह हो गई है जिस तरह हमारे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के पेशावर अफराद की। उन्होंने कहा कि बायोटेक्नोलॉजी के मैदान में आलमी माहौलियाती निजाम के लिहाज से हिंदुस्तान टॉप 10 ममालिक में शामिल होने से अब ज्यादा दूर नहीं है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने जुमेरात को यहाँ अगले सदारती इंतखाब के शेड्यूल का ऐलान करते हुए कहा कि सदर जमहूरिया हिंद के ओहदे के इंतखाब का नोटिफिकेशन 15 जून को जारी किया जाएगा और अगर जरूरत पड़ी तो पोलिंग 18 जुलाई को होगी और वोटों की गिनती 21 जुलाई 2022 को होगी। चीफ इलेक्शन कमिश्नर राजीव कुमार ने विज्ञान भवन में मुनक़िदा प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि सदर के ओहदे के लिए कागजात नामजदगी 29 जून तक दाखिल किए जा सकते हैं। कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल 30 जून को होगी और कागजात नामजदगी वापस लेने की आखिरी तारीख 2 जुलाई को होगी। उन्होंने कहा कि इंतखाबी अमल 24 जुलाई 2022 तक मुकम्मल कर लिया जाएगा। काबिल जिक्र है कि मौजूदा सदर रामनाथ कोविंद की 5 साला मियाद 24 जुलाई 2022 को पूरी हो रही है। दिल्ली पुलिस के पीआरओ ने कहा है कि सोशल मीडिया पर दूसरे मज़ाहिब पर काबिल एतराज तबसरा करने वालों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है, जिसमें नुपुर शर्मा, नवीन कुमार जिंदल, असदुद्दीन ओवैसी और कई दीगर के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया है। इससे पहले दिल्ली पुलिस ने बीजेपी के साबिक तर्जुमान नुपुर शर्मा के खिलाफ एक टीवी बहस के दौरान पैगम्बर इस्लाम के बारे में तौहीन आमेज तबसरा करने पर एफआईआर दर्ज की है। इसके साथ साथ सोशल मीडिया पर इश्तियाल अंगेज पोस्ट डालने और गलत मालूमात देने के खिलाफ 8 दीगर अफराद के खिलाफ भी कार्रवाई की गई है। दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल की जानिब से दर्ज की गई एफआईआर में बीजेपी के साबिक तर्जुमान नवीन जिंदल, सहाफी सबा नकवी के नाम भी शामिल किए गए हैं। दिल्ली पुलिस की जानिब से इन तमाम अफराद के खिलाफ दुश्मनी फैलाने, लोगों को भड़काने और आपसी भाईचारे में दरार पैदा करने में मुलविस होने का मुकदमा दर्ज किया गया है। वजीर आला योगी आदित्यनाथ से उनकी सरकारी रिहाइशगाह पर बिल एंड मिलिंडा गेट्स फाउंडेशन के नुमाइंदे वफ्द ने मुलाकात की। इस मौके पर सेहत, ग़िज़ाइयत और ज़राअत के शोबे में तकनीकी ताआवुन को मजीद बढ़ाने के लिए हुकूमत उत्तर प्रदेश के साथ बातचीत की गई। वजीर आला ने कहा कि सेहत और ग़िज़ाइयत के शोबे में बिल एंड मिलिंडा गेट्स फाउंडेशन का किरदार काबिल तहसीन है। उन्होंने कहा कि नताइज से पता चलता है कि उत्तर प्रदेश में सेहत और ग़िज़ाइयत में बेमिसाल बेहतरी आई है। वजीर आला ने कहा कि पूरी दुनिया वजीर आज़म नरेंद्र मोदी की रहनुमाई में हिंदुस्तान के कोविड मैनेजमेंट की तारीफ कर रही है। उन्होंने कहा कि एक जिला एक प्रोडक्ट स्कीम की तर्ज पर रियासत में एक जिला और एक मेडिकल कॉलेज भी कायम किया जा रहा है। इससे रियासत में डॉक्टरों की मुनासिब दस्तयाबी होगी। उर्दू के मारूफ नक्काद प्रोफेसर शारिब रज़ौलवी ने कहा है कि डॉक्टर साबरा हबीब मुल्क की बहुत अहम खवातीन में है। अपने हुस्न अखलाक और मोहब्बत के बर्ताव के अलावा जो उनकी इल्मी सिफात और उनका अदब में कंट्रीब्यूशन है वो बहुत अहम है। बुनियादी तौर पर वो रूसी जबान के माहिर हैं। उन्होंने रूसी जबान के अदब को उर्दू में भी मुंतकिल किया। उनके तर्जुमे की बहुत सी किताबें शाये हो चुकी हैं। रूसी जबान में उनकी अहमियत का अंदाजा मुझे उस वक्त हुआ जब उनके हिंदुस्तानी रूसी जबान के शागिर्दों ने उनके एजाज में एक जलसा किया। उन्होंने कहा कि उनकी उर्दू किताब मुंतखब असनाफ अदब उनकी इल्म दोस्ती और उर्दू शेर अदब से लगाव का एक इल्मी इजहार है। उर्दू से दिलचस्पी रखने वालों के लिए या तालिब इल्म की हैसियत से उर्दू पढ़ने वालों
والوں کے لیے یہ کتاب ایک اہم کتاب ثابت ہوگی، جس کے لیے میں ڈاکٹر صابرہ حبیب کو دلی تہنیت پیش کرتا ہوں۔ ہمارا ملک ہندوستان ایک ایسا سیکولر جمہوری ملک ہے جہاں متعدد مذاہب کے ماننے والے صدیوں سے اپنے مذہبی، تہذیبی اور لسانی تشخص کے ساتھ آزادی سے رہتے آئے ہیں، لیکن بسا اوقات ان کے مذہبی جذبات کو ٹھیس پہنچائی جاتی ہے، جس سے ہمارا سماجی تانا بانا بکھر جاتا ہے۔ اس کا درد وطن عزیز کا ہر باشندہ محسوس کرتا ہے۔ ان خیالات کا اظہار کرتے ہوئے اسلامک سینٹر آف انڈیا فرنگی محل لکھنؤ کے ایک وفد نے ریاستی ایڈیشنل چیف سیکریٹری داخلہ اونیش اوستھی کی معرفت وزیر اعلیٰ اتر پردیش کو میمورنڈم ارسال کیا گیا، جس میں خاتم الانبیاء رحمۃ للعالمین رسول اکرم کی شان اقدس میں گستاخی کرنے والی نپر شرما کے خلاف سخت قانونی کارروائی کیے جانے کا مطالبہ کیا گیا۔ نیز یہ بھی مطالبہ کیا گیا ہے کہ ریاستی سرکار کسی بھی مذہب اور مذہبی شخصیات کی اہانت کے خلاف سخت قانونی کارروائی کو یقینی بنائے۔ بندھو راج نارائن ٹرسٹ کے کنوینر شاہ نواز قادری نے رام منوہر لوہیا کی مورتی کی حفاظت کیے جانے کی مانگ کرتے ہوئے کہا ہے کہ اگر سرکار لوہیا جی کی مورتی کو تحفظ فراہم کرنے کا مکمل انتظام نہیں کرتی تو ملک کے لوہیا وادی تحریک کے لیے مجبور ہوں گے۔ لوک بندھو راج نارائن ٹرسٹ نے مسٹر اکھلیش یادو کو بھی اس کے لیے ذمہ دار ٹھہراتے ہوئے ان کی اور پارٹی کی غیر فعال ہونے پر مذمت کی۔ وہیں دوسری جانب ریاست کے وزیر ماہی سنجے نشاد کو الاٹ بنگلے میں عظیم مجاہد آزادی ڈاکٹر رام منوہر لوہیا کی مورتی کو چاروں طرف سے گھیرے جانے پر سماجوادی مفکر راجناتھ شرما نے بھی تلخ رد عمل کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ سے مانگ کی ہے کہ ڈاکٹر رام منوہر لوہیا کی مورتی کے کور کو فوراً ختم کیا جائے اور اس کی حفاظت کی جائے۔ نو تشکیل شدہ ادبی تنظیم زندہ دلان اودھ لکھنؤ کے افتتاح کے موقع پر 11 جون بروز سنیچر بوقت 8 بجے شام ملن میرج ہال سیتاپور روڈ کھدرا میں ایک مشاعرہ بعنوان قومی یکجہتی کا انعقاد کیا گیا ہے، جس کی صدارت کئی دیوان اور مجموعوں کے خالق شاعر مرزا شارق لہرپوری فرمائیں گے، جبکہ مہمانان خصوصی کے طور پر یش بھارتی اعزاز یافتہ ڈاکٹر حسان نگرامی، اسلم جاوید ایڈوکیٹ اور شکیل انصاری شرکت کریں گے۔ اس موقع پر ڈاکٹر ہارون رشید خطبہ استقبالیہ پیش کریں گے اور نظامت کے فرائض ابو ہریرہ عثمانی انجام دیں گے۔ کنوینر پروگرام محمد علی الوی کے مطابق اس مشاعرے میں مقامی اور غیر مقامی مدعو شعراء شرکت کریں گے اور اس موقع پر حامد لکھنوی کو وقار ادب ایوارڈ سے بھی نوازا جائے گا۔ اودھ کے جہاں نما صفحے کے مطابق امریکہ اور 3 یورپی ممالک برطانیہ، فرانس اور جرمنی کی جانب سے IAEA کے بورڈ آف گورنرز میں پیش کی جانے والی ایران مخالف قرارداد چین اور روس کی شدید مخالفت کے باوجود بھی منظور کر لی گئی۔ اس قرارداد کے حق میں 30 جبکہ مخالفت میں صرف 2 ووٹ پڑے، جبکہ پاکستان، ہندوستان اور لیبیا نے رائے شماری میں حصہ نہیں لیا۔ ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان سعید خطیب داتا نے ایران مخالف قرارداد پر سخت رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اس اقدام کے تمام تر نتائج کی ذمہ داری انہی ملکوں پر عائد ہوگی اور ایران مناسب اور سخت جواب دے گا۔ مسجد الاقصی کے خطیب اور امام جمعہ نے مسلمانوں کے قبلہ اول کو جارحیت کا نشانہ بنانے کے انجام کی بابت خبردار کرنے کے ساتھ ساتھ صہیونی جارحیتوں پر عالم اسلام کی خاموشی پر اظہار افسوس کیا ہے۔ انہوں نے صہیونیوں کی جارحیت کا مقابلہ کرنے کے لیے بڑے پیمانے پر مسجد اقصی میں فلسطینیوں کے اکٹھا ہونے پر زور دیا۔ مسجد اقصی کے امام جمعہ نے کہا کہ اسلامی و فلسطینی تشخص کے مظہر کی حیثیت سے مسلمانوں کے قبلہ اول مسجد اقصی کو صہیونی فوجیوں، دہشت گردوں اور صہیونی انتہا پسندوں کی جانب سے جارحیت کا نشانہ بنائے جانے سے بیت المقدس کے حالات اور زیادہ کشیدہ ہو جائیں گے اور اس کی تمام تر ذمہ داری صہیونی حکام پر ہی عائد ہوگی۔ برطانوی میڈیا کے مطابق سعودی عرب کی عدالت نے مدینہ منورہ میں مسجد نبوی میں نعرے بازی پر ایک پاکستانی شہری کو 3 سال قید اور 10,000 ریال جرمانے کی سزا سنائی ہے۔ سعودی عدالت سے سزا پانے والے محمد طاہر پر الزام تھا کہ انہوں نے مسجد نبوی میں پاکستانی وفد سے بدتمیزی کی نعرے لگائے اور افراتفری کی ویڈیو ٹک ٹاک پر اپلوڈ کی جو وائرل ہوئی۔ محمد طاہر 30 روز کے اندر فیصلے کے خلاف اپیل کر سکتے ہیں۔ رواں سال اپریل میں مسجد نبوی میں نعرے بازی کا واقعہ اس وقت پیش آیا تھا جب وزیر اعظم شہباز شریف اور اپنے وفد کے ہمراہ سعودی عرب کا دورہ کر رہے تھے۔ اسرائیل کے وزیر اعظم نفتالی بینیٹ نے متحدہ عرب امارات کا اچانک دورہ کیا ہے۔ عالمی میڈیا کے مطابق اسرائیلی وزیر اعظم کا دورہ ایران کے جوہری معاہدے سے متعلق اہم امور کی ایک کڑی ہے۔ اس حوالے سے اسرائیلی وزیر اعظم کے دفتر سے جاری ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ اسرائیلی رہنما متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ محمد بن زائد ال نہیان سے ملاقات کریں گے اور دونوں مختلف علاقائی مسائل پر تبادلہ خیال کریں گے، جس میں ایران کا ایجنڈے میں سر فہرست ہونے کا امکان ہے۔ روانگی سے پہلے ریکارڈ کیے گئے ایک ویڈیو بیان میں نفتالی نے بدھ کو آسٹریا کے دارالحکومت ویانا میں بین الاقوامی جوہری توانائی ایجنسی کے اجلاس میں ان ممالک کی تعریف کی جنہوں نے جوہری سرگرمیوں کے بارے میں ایران کی شفافیت پر تنقید کرنے کے لیے ووٹ دیا۔
عالمی ادارے صحت نے خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ غیر وبائی ممالک میں منکی پاکس کے پھیلنے کا حقیقی خطرہ موجود ہے، جبکہ ایسے ممالک میں اب 1000 سے زائد کیسز کی تصدیق ہو چکی ہے۔ WHO کے سربراہ نے ایک پریس کانفرنس میں بتایا کہ وہ ممالک جہاں منکی پاکس کی وبا نہیں پائی جاتی وہاں بھی اس کے پھیلنے کا خطرہ موجود ہے۔ انہوں نے مزید بتایا کہ منکی پاکس کے 1000 سے زیادہ تصدیق شدہ کیسز اب 39 ممالک سے WHO کو رپورٹ کیے گئے ہیں جہاں یہ بیماری نہیں پھیلی، حالانکہ ابھی تک ان ممالک میں وائرس سے کسی موت کی اطلاع نہیں ملی ہے۔ انہوں نے کہا کہ زیادہ تر کیسز ان مردوں کے درمیان رپورٹ کیے گئے ہیں جو مردوں کے ساتھ جنسی تعلق رکھتے ہیں۔ اودنامہ میں شائع خبریں اور مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے www.awadnama.com پر وزٹ